السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت آپ کے بارے میں سنا ہے کافی علیل ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرمائے، اور بعد میں بھی ہم دعا کرتے رہیں گے آپ کے لیے. آپ چونکہ اہل سنت والجماعت کے لیے سرمایہ ہیں، تو میرا تعلق حضرت صوفی سرور صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے تھا اور ان کی طرف سے اجازت بھی ہے. مزید دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عطا فرمائے.